أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله العظيم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا، ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. معزز حاضرین، فرشتوں کا عام انسانوں سے تعلق کے سلسلے میں کل کے درس میں ہم جانے تھے، آج کے درس میں فرشتوں کا مومنین کے ساتھ خصوصی تعلق کیسا ہے، اس پر کچھ صورتیں ہم آپ کے سامنے پیش کریں گے. جیسا کہ جانتے ہیں کہ فرشتے عام انسان کی پیدائش سے لے کے لحد تک، بلکہ قبر میں بھی ان کا تعلق انسانوں کے ساتھ ہوتا ہے، اس بات کو ہم کل کے درس میں جانے تھے. مگر یہ مومنین کے ساتھ خاص تعلق ہے، یہ خصوصی تعلق صرف اور صرف محبت کی بنیاد پر ہے اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہے. فرشتے مومنین سے محبت کرتے ہیں. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی ہیں، فرماتے ہیں، ان اللہ تبارک و تعالی اذا احب عبدا نادا جبریل، نادا جبریلا، جب اللہ تعالی کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو جبریل کو آواز دیتے ہیں، ان اللہ قد احب فلانا فاحبه، فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فلاں بندے سے محبت رکھتا ہے، تم بھی اس سے محبت رکھو. فیحبہ جبریل، تو جبریل بھی اس سے محبت رکھتے ہیں. ثم ینادی جبریل فی السماء، پھر جبریل آسمان میں آواز دیتے ہیں، ان اللہ قد احب فلانا فاحبه، اللہ تعالیٰ فلاں بندے سے محبت رکھتا ہے، تم بھی اس سے محبت رکھو. فیحبہ اہل السماء ویوضع له القبول فی الارض، تو آسمان کے فرشتے یعنی اہل آسمان اس بندے سے محبت کرتے ہیں اور اس کی قبول و رضا زمین میں بھی رکھ دی جاتی ہے اس کے لیے. تو اس حدیث سے معلوم ہوا کہ فرشتے مومنین سے محبت رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی محبت اللہ تعالیٰ کے لیے لائق و زیبہ ہے، فرشتے بھی مومنین سے محبت رکھتے ہیں. اس سے پہلے کے درس میں ایک اشارہ دیا تھا کہ مومنین فرشتوں پر ایمان کے سلسلے میں، فرشتوں سے اہل ایمان کی یعنی مومن ہماری جو ہے، ہم فرشتوں سے محبت کرنا چاہیے. اب یہ کون سی صورتیں ہیں، کون سے مراحل ہیں جہاں پر فرشتوں کا مومنین کے ساتھ خصوصی تعلق ہے؟ سب سے پہلے اہل ایمان کو خیر کی ترغیب دیتے ہوئے فرشتے خیر کی ترغیب دیتے ہیں اہل ایمان کو. حدیث میں آتا ہے، جابر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا آول انسان الى فراشه، جب انسان اپنے بستر پر آتا ہے، مومن یہاں پر مراد ہے، مومن جب اپنے بستر پر آتا ہے، ابتدرہ ملک و شیطان، تو اس سے پہلے ہی ایک شیطان اور ایک فرشتہ وہاں آیا ہوا رہتا ہے. فیقول ملک، فرشتہ کہتا ہے، اختم بخیر، تو خیر کے ساتھ اپنا خاتمہ کر، یعنی آج کا دن کا اختتام خیر کے ساتھ کر. ویقول الشیطان، شیطان کہتا ہے، شر کے ساتھ تو آج اختتام کر، یعنی
بندہ خیر کے ساتھ کیا ہے بستر پر، بستر پر بیٹھے تو جو سنن ہیں، جو اذکار ہیں، ان اذکار کو پڑھیں، ان سنتوں کو پڑھیں، اپنے بستر کو اپنے اطراف و اکناف پھونکیں، پھر جو ہے آرام کر لیں. یا شر کے ساتھ کیسے، کوئی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرے، تنہائی میں اللہ جن چیزوں سے روکا ہے ان کا ارتکاب کرے، کوئی جرم کرے، گناہ کرے، یہ شر کے ساتھ اختتام ہے. تو شیطان بھی یہاں کہتا ہے اور فرشتہ بھی اسے کہتا ہے. پھر فَإِذَا ذَكَرَ اللَّهَ حَتَّى يَغْلِبَهُ النَّوْمُ طَرَدَ الْمَلَكَ الشَّيْطَانَ وَبَاتَ وَبَاتَ. جیسے ہی وہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا ہے یہاں تک کہ نیند اس پر غالب ہو جاتی ہے، تو فرشتہ وہاں ٹک جاتا ہے، رک جاتا ہے، اور شیطان وہاں سے بھاگ جاتا ہے، اور فرشتہ اس کی حفاظت کرتا ہے صبح تک. اس حدیث کو امام البانی رحمۃ اللہ علیہ نے ضعیف قرار دیا ہے، مگر یہ حدیث ابو موسیٰ اور اسی طرح سے ابن حبان، امام حاکم اور اسی طرح سے حیثمی رحمہ اللہ علیہ نے، ان تمام علماء نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے. الغرض اسی طرح سے جب جیسے ہی بندہ صبح اٹھتا ہے تو افتح بالخیر افتح بالشر کا دعویٰ ہوتا ہے، یعنی پکارتا ہے فرشتہ کہ خیر کے ساتھ صبح کر، یعنی اپنا آغاز خیر کے ساتھ کر، پھر شیطان کہتا ہے کہ اپنا آغاز شر کے ساتھ کر. اس طرح سے اگر خیر کے ساتھ بندہ اپنا آغاز کرے، صبح کرے، تو فرشتہ جو ہے اس کی نگرانی اور حفاظت میں ہو جاتا ہے. تو یہاں مومنین کے ساتھ فرشتوں کا ایک خصوصی تعلق کی صورت ہے. اسی طرح فرشتے اہل ایمان کے لیے دعا اور استغفار کرتے رہتے ہیں، جیسا کہ میں نے سورہ غافر کی آیت آپ کے سامنے پڑھی. اللہ فرماتے ہیں الذین یحملون العرش ومن حولہ، وہ فرشتے جو عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں اللہ کا اور اس کے اطراف و اکناف جو فرشتے ہیں، یسبحون بحمد ربہم، ایک تو اپنے رب کی تعریف کی تسبیح بیان کرتے رہتے ہیں، ویؤمنون بہ ویستغفرون للذین آمنوا، اور وہ مومنین کے لیے استغفار کرتے ہیں، ربنا وسعت کل شیء رحمۃ وعلما، اے میرے رب تیری رحمت و علم غالب ہو چکا ہے، ہاں پھیل چکا ہے، فغفر للذین تابوا، تو ان کی مغفرت فرما دے جو توبہ کرتے ہیں، واتبعوا سبیلک، اور تیرے راستے کی اتباع کرتے ہیں، وقہم عذاب الجحیم، اور ان کو جہنم کے عذاب سے تو بچا لے. تو یہ قرآن کریم کی آیت یہ بتاتی ہے کہ فرشتے مومنین کے لیے دعائیں کرتے رہتے ہیں. ربنا وادخلہم، مزید دوسری آیت میں ربنا وادخلہم جنات عدن التی وعدتہم، اے ہمارے رب تو انہیں ایسی ہمیشہ کی جنت میں داخل فرما دے جس کا تو نے ان سے وعدہ کیا ہے، ان کے آبا کو، ان کے ازواج کو، ان کی ذریت کو، یقیناً تو زبردست حکمت والا ہے. تو فرشتے مومنین کے لیے دعائیں کرتے رہتے ہیں. ایک اور روایت میں یہ آتا ہے کہ فرشتے صلاۃ بھی بھیجتے ہیں مومنین کو، ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی، ایک تو نبی پر صلاۃ بھیجتے ہیں، پھر قرآن کریم کی آیت میں آتا ہے اللہ فرماتے ہیں هو الذی یصلی علیکم وملائکتہ لیخرجکم من الظلمات الی النور وکان بالمؤمنین رحیما، وہی اللہ ہے جو تم پر صلاۃ بھیجتا ہے، وملائکتہ، اور اس کے فرشتے بھی بھیجتے ہیں تاکہ تم کو ظلمات سے نور کی طرف نکال دیں. یہاں پر اللہ کا صلاۃ بھیجنے سے کیا مراد ہے؟ اللہ تعالیٰ اپنی رحمتیں نازل فرماتے ہیں بندوں پر، اللہ کی رحمت وسیع ہے، اللہ اپنے بندوں پر رحمتیں نازل فرماتے ہیں، اور فرشتوں کا صلاۃ بھیجنے سے مراد کیا ہے؟ فرشتے مومنین کے لیے دعا و استغفار کرتے رہتے ہیں، رحمت کی اور برکت کی دعائیں مومنین کے لیے کرتے رہتے ہیں. تو اس طرح سے دعائیں کرنا فرشتوں کا مومنین کے لیے یہاں بھی ایک تعلق کی صورت بن جاتی ہے. اسی طرح اہل ایمان کی دعاؤں پر آمین بھی کہتے ہیں فرشتے. حدیث میں آتا ہے ابو الدرداء رضی اللہ عنہ راوی ہیں، فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعوۃ المرء مستجابۃ لأخیہ بظہر الغیب عند رأسہ ملک یؤمن علی دعائہ کلما دعا لہ بخیر قال آمین ولک بمثلی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مومن کی دعا اپنے بھائی کے لیے مستجاب، یعنی دعا
دعا قبول ہو جاتی ہے. کب؟ جب وہ پیٹھ پیچھے اس کے لیے دعا کرتا ہے. غائبانہ ایک مومن کے لیے دوسرا مومن دعا کرتا ہے تو یہ دعا مستجابہ ہے، یعنی اللہ تعالیٰ اس دعا کو قبول کرتے ہیں. اب جیسے ہی کوئی بندہ اپنے بھائی کے لیے، اپنے دوسرے مومن کے لیے دعا کرتا ہے تو اس کے سر کے پاس ایک فرشتہ کھڑا ہو جاتا ہے، یؤمن علی دعائہ، آمین کہتے ہوئے اس کی دعا پر، اس کی دعا پر آمین کہتے ہوئے کھڑا ہو جاتا ہے. کلما دعا لہ بخیر، جب بھی وہ خیر کی دعا اس کے لیے کرتا ہے تو فرشتہ کہتا ہے اے اللہ تو قبول فرما، ولک بمثلی، اور اس کے لیے بھی اسی طرح سے. یعنی فرشتہ بھی اس کے لیے کیا کرتا ہے، دعا، جو چیز اپنے بھائی کے لیے مانگتا ہے فرشتہ یہ کہتا ہے کہ اس کے لیے بھی اسی طرح سے، یعنی یہی چیز اس کے لیے بھی نصیب ہو. اور پھر جو بھائی کے لیے دعا، مومن بھائی کے لیے دعا ہوتی ہے، وہ فرشتہ اس پر کیا کہتا ہے، آمین کہتا ہے. اور اس میں یہ بات یاد رہیں کہ مومن بندہ جس کے لیے دعا کی جا رہی ہو وہ توحید پرست ہو، یعنی توحید پر قائم ہو، اس کا خاتمہ توحید پر ہوا ہو. اگر شرک اکبر پر کسی کا خاتمہ ہو تو اس کے لیے دعا کرنا قطعاً درست نہیں ہے. اسی طرح فرشتے مومنین کو بشارتیں بھی سناتے ہیں، مومنین کو بشارتیں سناتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ، یقیناً وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ ہمارا رب اللہ ہے، ثم استقاموا، پھر دین پر مستقیم ہو جاتے ہیں، ثابت قدم رہ جاتے ہیں، تتنزل علیہم الملائکہ، فرشتے ان کے پاس اترتے ہیں اور کہتے ہیں لا تخافوا ولا تحزنوا، گھبراؤ مت، غمگین نہ ہونا، وابشروا، اور تم خوش ہو جاؤ، بالجنت التی کنتم توعدون، اس جنت کی جس کا تمہیں وعدہ کیا جاتا ہے. حافظ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ یہاں اس آیت کے تحت فرماتے ہیں اور ابن ابی حاتم کے حوالے سے فرماتے ہیں کہ فرشتے اہل ایمان کو ایک تو موت کے وقت بشارت دیتے ہیں، نیز قبر میں بھی بشارت دیتے ہیں، اور تیسری چیز جیسے ہی قیامت کے دن وہ قبروں سے اٹھایا جائے گا، ایسے کٹھن لمحات میں بھی فرشتے مومن کے لیے بشارتیں دیتے ہیں. موت کے وقت، کل کے درس میں ہم جانے تھے کہ اگر وہ نیک مومن، نیک روح ہے تو فرشتہ اس کے لیے آ کر بشارت دیتا ہے، جنت کا بستر لاتا ہے اس کے لیے. تو یہ سب مومن فرشتوں کی جو ہے بشارتیں ہیں. پھر قبر میں بھی جو ہے بشارت دیتے ہیں، نم کنام کنوم العریق، کیا دلہن جس طرح پہلی رات سو جاتی ہے تو اس طرح سے سو جا. تو یہ سب فرشتوں کی بشارتیں مومنین کے لیے ہیں. تو اس طرح یہاں بھی فرشتوں کا مومنوں کے ساتھ خصوصی تعلق ہو جاتا ہے. ایک اور تعلق یہ ہے کہ صالحین، خصوصاً مومنین میں جو نیک اور صالح ہیں، ان کی نماز جنازہ میں فرشتے شریک ہوتے ہیں. دلیل، حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ، جب ان کی وفات ہوئی حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ کی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے متعلق فرمایا تھا ھذا الذی تحرک لہ العرش وفتحت لہ ابواب السماء وشہدہ سبعون الفا من الملائکہ. فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ وہی سعد ہیں جن کی وفات پر عرش ہل گیا، عرش ہل گیا، ایک بشارت ہے، یہ بشارت یہاں پر مراد ہے. وفتحت لہ ابواب السماء، اور آسمان کے دروازے کھول دیے گئے ان کے لیے، اور ان کی نماز جنازہ میں 70,000 فرشتے شریک رہے. 70,000 فرشتے ان کی نماز جنازہ میں شریک رہے. اور آگے مزید آتا ہے لقد ضم ضمۃ ثم فرج عنہ، اپنی قبر میں یہ بھینچے گئے، پھر جو ہے ان کے لیے قبر کشادہ کر دی گئی. تو یہاں اس روایت سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ ہر ایک کو قبر میں بھینچا جائے گا. اور یہاں پر حضرت معاذ، سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت معلوم ہوئی، مگر ہمارا یہاں جو خصوصی استدلال ہے وہ یہ کہ نیک اور صالح مومن کی نماز جنازہ میں فرشتے شرکت کرتے ہیں. اور ایک آخری، آج کتنے تعلق، انشاءاللہ مزید اور تعلقات ہیں فرشتوں کے مومنوں سے، کل کے درس میں اس کو بیان کریں گے. وہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ہم جو درود بھیجتے ہیں وہ درود فرشتے پہنچاتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم
عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ راوی ہیں، فرماتے ہیں ان للہ ملائکۃ سیاحین فی الارض یبلغونی من امتی السلام، کچھ فرشتے سرزمین پر ہیں جو میری امت کا سلام مجھے پہنچاتے ہیں۔ تو معلوم یہ ہوا کہ فرشتوں کا ایک تعلق کیا ہے، فرشتے جیسے ہی درود پڑھتے ہیں وہ سلام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر اس سلام کو پہنچاتے ہیں۔ یہ رہا خصوصی تعلق مومنین کے ساتھ فرشتوں کا، یہ تعلق اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہے، اور مزید یہ ہے محبت کی بیس پر یہ تعلق ہے، تو اس اعتبار سے ایک مومن کو فرشتوں سے محبت کرنا چاہیے۔ اور جتنے بھی اعمال پر فرشتوں کا تعلق ذکر کیا گیا ہے، تو ایک مومن ہوتے ہوئے ان اعمال کو انجام دینے کی کوشش کرنا چاہیے ایک مومن کو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم تمام کو ان اعمال کو انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔